अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बड़ी ही अहम अपडेट्स सामने आ रही हैं। एक तो मखसूस नशिस्तों से मुतालिक इलेक्शन कमीशन को जो ख़त स्पीकर की जानिब से लिखा गया था, अब स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से बड़ा सरेंडर सामने आया है। आप जानते हैं हालात तब्दील हो चुके हैं काजी फायसा के जाते ही। अब बहुत बड़ा ये सरेंडर है स्पीकर का मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक, और अब मखसूस नशिस्तें हर सूरत पीटीआई को देना तय हो गया है, मजबूरी है। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में भी जो कार्रवाई सामने आई है वो भी आपके सामने शेयर करूंगा। फिर दोबारा नए इंतखाबात का मुतालबा ज़ोर पकड़ चुका है, इस पर भी बात करेंगे। इसी तरह 27वीं आइनी तरमीम से मुतालिक भी बात करेंगे जो हुकूमत लाने की सरतोड़ कोशिश कर रही है। नाज़रीन कराम, सुप्रीम कोर्ट के 8 बेंच अगले हफ्ते के लिए बना दिए गए हैं, और ये सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी जिसके 3 मेंबरान हैं, मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर और यहिया अफरीदी। मंसूर अली शाह तो बैरून मुल्क हैं, उन्होंने बजरिया वीडियो लिंक इस इजलास में शिरकत की। सुप्रीम कोर्ट के 8 बेंचेस 28 अक्टूबर से मुकदमात की समाअत करेंगे। यहिया अफरीदी के हलफ उठाने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने जजेस रोस्टर जारी किया। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत रजिस्ट्रार ने 28 अक्टूबर से 1 नवंबर और 4 नवंबर से 8 नवंबर के बेंचेस का रोस्टर जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट के 8 बेंचेस 28 अक्टूबर से मुकदमात की समाअत करेंगे। जजेस रोस्टर के मुताबिक जो बेंच नंबर 1 है उसमें चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन शामिल होंगे बेंच नंबर 1 में। फिर जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस अतर मिनल्ला बेंच नंबर 2 में, और जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस इरफान सादत खान बेंच नंबर 3 में शामिल होंगे। इसी तरह बेंच नंबर 4 में जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस शहजाद मलिक शामिल होंगे। जबकि बेंच नंबर 5 जस्टिस मोहम्मद अली मज़र और जस्टिस सैयद हसन अज़हर रिजवी पर मुश्तमिल होगा। और जजेस रोस्टर के मुताबिक बेंच नंबर 6 में जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी, जबकि बेंच नंबर 7 में जस्टिस शाहिद वहीद और जस्टिस नईम अख्तर अफगान, जबकि बेंच नंबर 8 में जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मज़र आलम मियाँ खेल मुकदमात की समाअत करेंगे। अब 4 नवंबर से 8 नवंबर के लिए जो जजेस रोस्टर है उसमें बेंच नंबर 1 में यहिया अफरीदी और शाहिद बिलाल हसन होंगे। बेंच नंबर 2 में मंसूर अली शाह तशरीफ़ लाएंगे, तो मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी होंगे। बेंच नंबर 3 में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस अतर मिनल्ला। बेंच नंबर 4 में जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस इरफान सादत खान। बेंच नंबर 5 में जस्टिस मोहम्मद अली मज़र और जस्टिस सैयद हसन अज़हर रिजवी। बेंच नंबर 6 में जस्टिस शाहिद वहीद और जस्टिस नईम अख्तर अफगान। बेंच नंबर 7 में मुसर्रत हिलाली और जस्टिस शहजाद मलिक। और बेंच नंबर 8 में जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मज़र आलम मियाँ खेल शामिल होंगे। तो ये 2 हफ्तों के बेंच तश्कील दिए गए हैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की जानिब से, जो सुप्रीम कोर्ट में नए सिरे से बनी है। नाज़रीन इकराम, 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से राना सनाउल्लाह का मौक़िफ़ सामने आया है, जो एडवाइज़र हैं वज़ीर आज़म के। 27वीं आइनी तरमीम की मुमकिना तफसीलात वो बयान करते हैं। उन्होंने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स बनाने की बात होगी 27वीं आइनी तरमीम में। राना सनाउल्लाह ने कहा कि शहबाज शरीफ ने इत्तेहादी जमातों से वादा किया कि 27वीं आइनी तरमीम जल्द लाई जाएगी, उसमें सिंध में बल्दियाती निज़ाम में फ़ंड्स की डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से भी चीज़ें शामिल होंगी। उन्होंने कहा कि MQM चाहती है कि जो विफाक सूबे को बल्दियाती फ़ंड देता है वो डिस्ट्रिक्ट में डायरेक्ट मुंतकिल हो, क्योंकि जब विफाक सूबों को ये फ़ंड देता है तो ये फ़ंड्स निचली सतह तक नहीं पहुँचते। राना सनाउल्लाह ने मिलिट्री कोर्ट्स पर गुफ्तगू से मुतालिक कहा कि उस पर बहस हो चुकी है। हम चाहते हैं कि फाटा जैसे मखसूस इलाकों में मिलिट्री कोर्ट्स कायम की जाएँ। उन्होंने कहा कि वहाँ मिलिट्री कोर्ट्स बननी चाहिए क्योंकि वहाँ पर सिविलियंस जाते ही नहीं हैं। उनका कहना था कि मिलिट्री कोर्ट्स में इमरान खान के केसेस नहीं जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा, इस तरह होना भी नहीं चाहिए। राना सनाउल्लाह ने काजी फ़ायज़ ईसा को चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाए जाने की खबरों की तरदीद की। उनका कहना था कि आइनी बेंच का हिस्सा रिटायर्ड जजेस नहीं बनेंगे। अब आप ज़ाहिर है कुछ भी कर सकते हैं, आप 27वीं आइनी तरमीम के नाम पर किसी भी हद तक जा सकते हैं। जबकि मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि
27ویں آئینی ترمیم ہم ہونے نہیں دیں گے۔ حالانکہ مولانا نے پہلے بھی کہا تھا کہ لیکن پھر 26ویں آئینی ترمیم کا وہ حصہ بھی بنے، جس کی وجہ سے یہ نظام مکمل طور پر ایکسپوز ہوا۔ مولانا فضل الرحمان کے ووٹوں کو ساتھ ملا کر انہوں نے آئینی ترامیم کر لیں، جس کی وجہ سے منصور علی شاہ، جن کے بارے میں مولانا اور ان کے لوگ کہتے تھے کہ ہمیں گارنٹی دی گئی ہے کہ منصور علی شاہ ہی چیف جسٹس ہوں گے، تو مولانا کو دھوکہ دیا گیا۔ اب مولانا پھر بڑے غصے میں ہیں، نئے انتخابات کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ملک کو غلط طریقے سے منظم کیا جا رہا ہے، اور نئے انتخابات کا مطالبہ کرتے ہوئے موجودہ اسمبلی کو انہوں نے غیر قانونی قرار دے دیا۔ جس موجود اسمبلی میں جا کے انہوں نے آئین کو چھیڑ دیا، 22 ترامیم کر دیں، ان کو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ غیر قانونی قرار دیا جائے۔ JUI نے یہ بھی کہا کہ وہ اپوزیشن کا حصہ ہیں اور وہ اپوزیشن میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ ایک اہم سٹیک ہولڈر کی حیثیت سے حالیہ آئینی ترمیم پر بحث میں حصہ لیا تھا۔ سپریم کورٹ میں کمانڈ کی حالیہ تبدیلی پر انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں بہتری کی امید نظر آتی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ کی مدت ملازمت پر تبصرہ کرنے سے گریز کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چونکہ وہ اپنی مدت پوری کر چکے ہیں، اس لیے مزید تبصروں کا اب کوئی مقصد نہیں ہے، اور ساتھ ہی ان کی جانب سے کہا گیا کہ سود سے پاک معیشت کے نفاذ سے متعلق وفاقی شرعی عدالت کا فیصلہ حتمی ہے۔ وفاقی شرعی عدالت کا فیصلہ تھا کہ فوری عمل درآمد کریں، سود سے پاک نظام لائیں۔ تو مولانا نے ترامیم کر کے نظام کو 2028 تک موقع دے دیا ہے کہ آپ 4 سال اسی نظام کو چلاتے رہیں۔ وفاقی شرعی عدالت کا فیصلہ ایک طرح سے معطل کروا دیا آئینی ترمیم کے ذریعے خود مولانا نے، جن کا اب یہ کریڈٹ لیتے ہیں کہ ہم نے آئینی ترامیم کروا دی ہیں اور یہ سارا کچھ ہم نے کیا ہے۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، آپ جانتے ہیں کہ ایاز صادق کی جانب سے خط لکھا گیا تھا مخصوص نشستوں کا جو معاملہ تھا، اب اس میں بڑی اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، کیونکہ یحییٰ آفریدی کے آتے ہی جو انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بلایا، اور اس سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں بہت اہم کیسز وہاں پہ زیر التوا ہیں۔ سب سے بڑے کیس تو خود قاضی صاحب، چیف الیکشن کمشنر اور ممبران الیکشن کمیشن کے خلاف ہیں، اور اس میں سب سے بڑا جو کیس ہے وہ کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا کی سٹیٹمنٹ ہے۔ اب سپیکر کہتے ہیں، وہ سپیکر جس نے 2 دفعہ خط لکھا کہ آپ مخصوص نشستیں ہمیں دیں اور سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہ کریں، وہ ایاز صادق یہ کہتا ہے کہ الیکشن کمیشن جب تک نوٹیفیکیشن جاری نہیں کرتا ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ تو ایک طرح سے انہوں نے سرنڈر کیا ہے اور کہا ہے کہ ہم کر کیا سکتے ہیں، الیکشن کمیشن نے اگر نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا تو ہم کیا کریں۔ انہوں نے کہا کہ جو ارکان سنی اتحاد کونسل میں جا چکے ہیں وہ پچھلی تاریخوں پر جا کر کسی اور پارٹی میں شامل نہیں ہو سکتے تھے۔ اب الیکشن قوانین میں ترمیم ہو چکی ہے جس کے مطابق پرانی تاریخوں پر PTI جوائن نہیں کر سکتی، اور اگر سپریم کورٹ آئین تبدیل کر سکتی ہے تو کیا یہ حق پارلیمنٹ کو نہیں ہے۔ ساتھ جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ مخصوص نشستوں سے متعلق جو آپ نے 2 خطوط لکھے، اب اس کے بعد آپ کا کیا لاہ عمل ہوگا، تو انہوں نے کہا کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، الیکشن کمیشن اگر کرے گا ٹھیک ہے، نہیں کرے گا تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم نے خط لکھا ہے، اس سے زیادہ ہمارا اختیار نہیں ہے، اور الیکشن کمیشن نوٹیفیکیشن جب تک جاری نہیں کرتا ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ سوال یہ اصل میں ہوا تھا کہ جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی ریزرو سیٹوں پر تھے، کیا قومی اسمبلی انہیں بحال نہیں کر سکتی؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن پہ ہی یہ سارا معاملہ ٹھیکا ہوا ہے۔ الیکشن کمیشن تو اس وقت بھی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کر سکا جب پہلے 2 ججز نے اور پھر خود قاضی فائز عیسیٰ نے جو کہ تیسرے جج تھے کہ یہ کہا کہ آپ سپریم کورٹ کے ان فیصلوں پر عمل درآمد نہ کریں، پھر بھی انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا۔ خوف تھا، پتہ تھا کہ یہ معاملہ ان کے گلے پڑے گا اور پھر ان کو بندے توڑنے پڑے اور آرٹیکل 63A لانا پڑا، فلور کراسنگ کروانی پڑی۔ لیکن اب تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کریں، سپریم کورٹ کے فیصلے پر تو عمل درآمد ہوگا اور سپریم جوڈیشل کونسل سے بھی انہیں فارغ کیا جائے گا۔ اب یہ معاملات صرف عمل درآمد تک نہیں رہیں گے، اب جو انہوں نے توہین کی ہے اس کا پھر ان کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ جیسے ہی PTI کو مخصوص نشستیں ملیں گی، وہ تمام پارلیمانی کمیٹیوں میں، اسپیشلی جو مخصوص کمیٹیاں بنائی گئی ہیں اس میں وہ سامنے آ جائیں گے، ان کے کوٹے کے مطابق انہیں سیٹیں مل جائیں گی۔ تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ PTI مزید مضبوط ہو کر قومی اسمبلی میں جب بیٹھے گی تو ان کے لیے یہ تمام معاملات جو ہیں یہ کرنا ناممکن ہوتا جائے گا۔ تو اس وقت تک کی جو سچویشن ہے، صاف لگ رہا ہے کہ
کہ الیکشن کمیشن کو پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں دینے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔